क्रिएट हो। अरबी में मजलिस का लफ्ज़ कुरान हकीम में भी इस्तेमाल हुआ है और सही बुखारी और सही मुस्लिम की अहादीस के अंदर इमाम कायनात सैयदुल अव्वलीन वल आखिरीन शफीउल मुज़निबीन रहमतुल लिल आलमीन सैयदुना व मौलाना इमाम आज़म मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो मजालिस थी उनके लिए भी मजलिस का लफ्ज़ अल्हम्दुलिल्लाह इस्तेमाल हुआ है। तो अरबी में मजलिस कहते हैं, उर्दू ज़ुबान में अगर ट्रांसलेट करें तो वो कहते हैं बैठक को, बैठने को, एक कॉमन गैदरिंग को, किसी यानी इल्मी मीटिंग को, सिटिंग को, ऐसी सिटिंग जिसके अंदर इंटरेक्शन भी इन्वॉल्व हो। ये सारे अल्फाज जो हैं वो उर्दू में इस्तेमाल होते हैं और इंग्लिश में भी। और ये इंशाल्लाह हमारी जो मजलिसें हैं वो 01 इल्मी व तहकीकी मजलिस, 02 इल्मी व तहकीकी मजलिस, 03 इल्मी व तहकीकी मजलिस, इस तरीके से इंशाल्लाह ताला अपलोड होंगी। और ये लफ्ज़ मैंने जो कुरान हकीम से डिडक्ट किया है उसका रेफरेंस भी दे देता हूं। सूरतुल मुजादिला पारा नंबर 28 की पहली सूरत है, उसकी आयत नंबर है 11। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा क़ील लकुम तफ़स्सहू फ़िल मजालिस, ऐ ईमान वालो जब तुम्हें यह कहा जाए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से कि अपनी मजलिस में कुशादगी इख्तियार करो, यानी आप अलैहिस्सलाम की मजलिस में जब बाहर से लोग बाद में शरीक होते थे तो उसके लिए फिर बाकी आने वाले लोगों के लिए जगह भी खाली करनी होती थी कि कुशादगी पैदा की जाए उसके लिए, यानी बाकी लोग जो है वो सिमट के इकट्ठे बैठे। तो जब तुम्हें इस चीज का हुक्म दिया जाए मजालिस में, फफ़सहू यफ़सहिल्लाहु लकुम, तो उस वक्त कुशादगी इख्तियार किया करो, यानी सिमट के बैठो और बाकी लोगों के लिए जगह छोड़ दो, अल्लाह भी तुम्हें कुशादगी देगा। व इज़ा क़ीलल शुज़ू फ़नशुज़ू, और जब यह हुक्म दिया जाए कि उठ खड़े हो, अब मजलिस जो है वो बर्खास्त की जाती है, ये मजलिस एंड की जाती है, तो फिर यह ना किया जाए कि सरकार साढ़ा थोड़े देर सवाल और सुन लो, नहीं, जरा फिर वो डेकोरम इस तरीके से चल नहीं सकता, क्योंकि एक शेड्यूल्ड लाइफ होती है ना। तो मैं भी तो लोगों से फिर रिक्वेस्ट करता हूं कि जब आप सवाल जवाब की, जब तक मैं बैठा हूं उस वक्त तो ठीक है, जब मैं उठ जाता हूं फिर आप, यानी मैं जूतियां पहनने गया हूं वहां भी आधा घंटा मुझे सवालों के जवाब देने पड़े, तो ये फिर जो है ना वो अखलाकी तौर पर दुरुस्त बात नहीं है। तो ये कुरान पाक में आ गया कि जब कहा जाए कि मजलिस बर्खास्त तो फौरन उठ जाया करो। यरफ़इल्लाहु लज़ीना आमनू मिनकुम, अल्लाह ताला बुलंद करेगा तुम में से जो लोग ईमान लाए, वल्लज़ीना ऊतुल इल्म दरजात, और वो लोग जो इल्म वाले हैं उनके दरजात को अल्लाह ताला बुलंद करेगा, यानी इस चीज की बरकत से कि मजलिस के वो डेकोरम का ख्याल रखें। वल्लाहु बिमा तअमलून खबीर, और अल्लाह ताला तुम्हारे कामों से खबरदार है, उसे पता है जो कुछ तुम अमाल कर रहे हो। इसके अलावा सही बुखारी और सही मुस्लिम में दर्जनों अहादीस मौजूद हैं नबी अलैहिस्सलाम की मजालिस के हवाले से। अब ये एक अलमिया है कि ये फिर वो सुन्नी शिया कन्फ्लिक्ट की वजह से मजलिस का लफ्ज एक खास मकतब फिक्र ने अडॉप्ट कर लिया, दूसरे ने समझा कि अब ये लफ्ज ही कोई नौज बिल्ला कोई गाली हो गया है। जिस लफ्ज का जिक्र कुरान पाक में मौजूद था, बुखारी और मुस्लिम की दर्जनों अहादीस में मौजूद था, और यही एक अप्रोप्रिएट वर्ड इस्तेमाल हुआ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक सिटिंग्स के लिए, इंटरेक्शंस के लिए, मीटिंग्स के लिए, बैठकों के लिए मजलिस का लफ्ज। तो इस हवाले से कई एक अहादीस मौजूद हैं, लेकिन एक हदीस मुझे इसी मशवरे के दौरान जब 2-3 दिन पहले मुझसे वाले साहब कहने लगे कि यार इन मजलिसों को भी इलादा से रिकॉर्ड किया जाए, वो मैं इंशाल्लाह आगे डिटेल भी बता देता हूं। तो उस वक्त मेरे जहन में एक हदीस आई, बड़ी मशहूर हदीस है सही मुस्लिम के अंदर। इंटरनेशनल नंबर के मुताबिक वो कम अज कम उसके 3 तुर्क आए हैं, 1525 से लेकर 1527 तक। और यह हदीस मिशकातुल मसाबी में, जिसे मैंने इंसाइक्लोपीडिया ऑफ हदीस डिक्लेयर किया है, उसमें भी मौजूद है 4747। और मुस्लिम शरीफ में ये कंसेक्टिव 3 इसके तुर्क आए हैं 1525 से लेकर 1527 तक। ये बल्कि मुस्लिम शरीफ पढ़ी हुई है, मैंने इस पे निशान भी लगाया हुआ था, फिजिकली दिखा देता हूं। कुरान तो सब लोग देख ही लेंगे, लेकिन मुस्लिम शरीफ तो किसी किसी के पास होगी। तो ये जो ओरिजिनल इसकी इंटरनेशनल नंबर के मुताबिक है, ये 1525 तो कॉन्टिन्यूस नंबर है, इंटरनेशनल जो इस्लाम 360 में भी चल रहा है, अब ठीक हो चुका है उसमें। और दूसरा जो डिसकॉन्टिन्यूस नंबर है बटों वाला, वो है 670-286।
فواد عبد الباقی والا، لیکن وہ کانٹینیوس نہیں ہے. بل یہ دونوں میں دکھا دیتا ہوں، اس میں دونوں کے نمبرنگ ہے. دارالاسلام والوں کی جو صحیح مسلم ہے، یہ ذرا ان کو دکھا دیں. صحیح مسلم شریف میں تھوڑا قریب کر دیتا ہوں تاکہ الفاظ بھی پڑھے جائیں. یہ صحیح مسلم انٹرنیشنل نمبر کے مطابق عربک لینگویج میں دارالاسلام جو دنیا میں سب سے بڑا ادارہ ہے احادیث کی پبلیکیشن کے پوائنٹ آف ویو سے، یہ ان کا ہے. اور اس میں یہ والی حدیث جو میں بیان کرنا چاہ رہا تھا صحیح مسلم میں بھی موجود ہے، یہ حدیث جامعہ ترمذی میں بھی موجود ہے اور مشکات المصابیح میں بھی موجود ہے. یہ مسلم شریف کی حدیث دکھا دیں، اس کے انٹرنیشنل نمبر بھی اس میں ڈسپلے ہو رہے ہیں. انٹرنیشنل نمبر کے مطابق 1525 سے لے کر 1527 تک 3 کنزیکٹو اس کے ترک آئے ہیں. ایک اور طریق بھی اس کا آگے چل کے آتا ہے ذکر والے چیپٹر کے اندر، وہ 6000 پلس اس کا نمبر ہے، لیکن یہاں سے میں نے دکھا دیا، یہ کافی ہے. اس میں سیدنا سماک تابعی ہیں، سماک ابن حرب رحمہ اللہ تعالی، وہ ایک صحابی ہیں سیدنا جابر بن سمورہ. لفظ ہم سمرہ بولتے ہیں لیکن یہ لفظ سمورہ ہے، میم کے اوپر پیش ہے. جابر بن سمورہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے وہ سماک بن حرب تابعی پوچھتے ہیں کہ کیا آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی علیہ السلام کی مجالس اٹینڈ کی ہیں؟ تو انہوں نے کہا ہاں، میں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بے شمار مجالس اٹینڈ کی ہیں. اور یہی حدیث جب جامعہ ترمذی میں اس کا طریق آتا ہے انٹرنیشنل نمبر کے مطابق 2850، اس میں آگے الفاظ ہیں، وہ کہتے ہیں 100 سے زیادہ مجلسیں میں نے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اٹینڈ کی ہیں. پھر آگے مسلم شریف کی حدیث چلتی ہے کہ وہ جابر بن سمرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو مجالس ہوا کرتی تھیں وہ یوں تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فجر کی نماز پڑھانے کے بعد اپنے مصلے پر بیٹھے رہتے تھے حتیٰ کہ سورج انتہائی بلند ہو جاتا. یعنی آج کے اعتبار سے اگر آپ وہ کیلکولیشن کریں وہ 1.5 سے 2 گھنٹے بنتے ہیں، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بخاری مسلم میں آتا ہے کہ فجر کا وقت داخل ہوتے ہی فجر کی نماز ارلی ٹائم کے اندر پڑھ لیا کرتے تھے. تو 1.5 سے 2 گھنٹے یہ بنتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسجد میں بیٹھے رہتے اپنے مصلے پر. اور صحابہ کرام کہتے ہیں اس مجلس میں یہ ہوتا تھا کہ ہم لوگ اپنے زمانہ جاہلیت کے واقعات کو یاد کیا کرتے تھے. اور ترمذی میں الفاظ ہیں کہ پھر شعر و شاعری بھی ہم ایک دوسرے کو اشعار بھی سنایا کرتے تھے. اور مسلم شریف میں کہ ہم ان زمانے جاہلیت کے واقعات کو یاد کرتے تھے کہ ہم کتنے گمراہ تھے اس زمانے میں، اللہ نے ہم میں یہ پیغمبر مبعوث کیے، اللہ نے ہمیں ہدایت دی، کتنے الٹے سیدھے ہم کام کیا کرتے تھے. جیسے یہاں پہ بھی جب سب کانٹینٹ میں لوگوں کو ہدایت ملتی ہے تو وہ کہتا ہے میں تو فلانے دربار تے روزانہ جناب حاضری نہیں سا جو تک دینا، میں جانا ہی نہیں سا آگے کدھر، فلاں دربار پہ جب تک میں حاضر نہیں ہوتا تھا تو میں تو کام پہ نہیں جاتا تھا. تو اس طرح ہم بھی جس طرح اپنے روتے ہیں، ان چیزوں کو یاد کرتے ہیں، صحابہ کرام بھی ان چیزوں کو یاد کیا کرتے تھے. اور جابر بن سمرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ اس دوران ہم یعنی یہ واقعات جب ڈسکس کرتے تھے تو خوب ہم ہنستے تھے، یعنی اپنے جاہلیت کے کاموں کے اوپر کہ جو ہم کرتے رہے اس کے اوپر خوب ایک دوسرے کا یعنی مذاق بھی اڑایا کرتے تھے اور ہنسا کرتے تھے. اور نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی ہمارے ساتھ مسکرایا کرتے تھے ان ساری باتوں کو سن کے. تو یہ یعنی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مجلس ہوا کرتی تھی، اس کے لیے بھی مجلس کے لفظ استعمال ہوئے ہیں. اور یہ ڈیلی کی آپ کی مجلس ہوا کرتی تھی، یعنی فجر کی نماز پڑھانے سے لے کر خوب سورج بلند ہونے تک. الحمدللہ اس مسلم شریف کے حدیث کے اندر یہ موجود نہیں ہے کہ آپ علیہ السلام اشراق کی نماز پڑھ کے آیا کرتے تھے. تو اس سے لگتا یہی ہے کہ آپ اشراق کے نوافل بھی گھر ہی جا کر ادا کیا کرتے تھے. وہ جو ترمذی میں روایت ہے کہ ایک حج اور ایک عمرے کا ثواب ہے، وہ اصول محدثین کے اوپر روایت کمزور ہے. بہرحال سنت ہے اتنی دیر تک مسجد کے اندر بیٹھنا. نفلی نماز صحیح مسلم میں حدیث ہے فرض کے بعد سب سے افضل نماز مرد کے لیے وہ نماز ہے جو وہ گھر میں ادا کرتا ہے. تو بہرحال یہ یعنی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مبارک مجلس کا ذکر. اور اس پہ مجھے وہ ایک نعتیہ شعر بھی یاد آ گیا، جس وقت تھے خدمت میں ان کی ابو بکر و عمر عثمان و علی رضی اللہ عنہم اجمعین وعلیہم السلام، اس وقت سرور عالم کی مجلس کا عالم کیا ہوگا. یعنی آپ علیہ السلام کی وہ مبارک مجلس جس میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک مہمان خصوصی کے طور پر اور آپ کے اصحاب آپ کے ارد گرد جمع تھے، کتنا رکت انگیز وہ منظر. اور جب آپ کو یہ بات پتا ہو کہ یہ جو شخصیت آپ کے سامنے بیٹھی ہے یہ آن دا فیس آف ارتھ اللہ کی ریپریزنٹیٹو ہے، اللہ کی نمائندہ ہے، تو اس وقت انسان کی دل کی کیفیت ہی کچھ اور ہوتی ہے. الحمدللہ.